بسم اللہ نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. حضرت معاشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مال کے سلسلے میں بھی بیان فرماتے رہتے تھے اور علماء کے سامنے بیان کرتے رہتے تھے. جیسے ایک بہت بڑا رسالہ ہے میں نے سنایا تھا ایک دفعہ ڈیڑھ گھنٹہ لگا سنانے میں تو بہت بہرا ہے آگے آ جائے تھے. حضرت مسلم امت نے شاید فرمایا دین سے عام طور پر ناواقفیت کی وجہ سے جہاں اور بہت سی باتوں کا آج لوگوں کو صحیح علم نہیں رہا انہی چیزوں میں سے ایک دنیا اور مال کا مسئلہ بھی ہے. بہت اس پر کرام بہت طویل مضمون ہے. یہ کہ دنیا مضموم ہی ہے یا اس میں کوئی خیر کا بھی پہلو ہے یہ نہیں معلوم. دنیا سب مضموم ہی مضموم ہے یا اس میں کوئی اور پہلو بھی ہے اور مال کا شرح میں کیا درجہ ہے. اس سلسلے میں اندازہ ہوتا ہے کہ عوام تو عوام بس کا حضرات اہل علم تک غلط فہمی مبتلا ہے. اہل علم بھی غلط فہمی وہی کہا کرتے تھے جب ہم نے سبھی لوگ چنانچہ میں نے اس پر ایک دن کچھ گفتگو کی تو ایک عالم جو شریک مجلس تھے انہوں نے اس بیان کو بہت سراہا اور بہت تعریف کرنے لگے اور کہا کہ آج مال سے متعلق حضرت کا بیان سن کر آنکھیں کھل گئیں اور بہت سی باتیں بالکل نئی سننے میں آئیں جو اس سے قبل معلوم نہیں تھی. میں نے ان سے کہا کہ بہرحال آپ کی اس تائید سے مجھے تو بڑی تقویت ہوئی اور ابھی تو مجھے اس سلسلے میں اور بھی بہت کچھ کلام کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ مضامین ضبط تو ہو رہے ہیں غالباً تباہ بھی ہوں گے اور انشاءاللہ اسے پوری طرح سے استفادہ کروں گا. حضرت ماں علی کا تشریف لے گئے فتح پتار ہے ہم لوگ دیہات میں. اب کب سے بات ہے 52 کی یا 53 کی ایسی بات ہوگی. سر مجلس میں بیٹھے آئے کہا کہ میں نے آج تک مال کے سلسلے میں اتنی معتدل تقریر کہیں نہیں سنی تھی. علی بھائی کا اتنی اعتدالی تقریر میں نے کہیں نہیں سنی تھی. مارا علی میرے کا جو کہیں نقل کر دی بولے اس وقت اس مسئلے پر کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ اس زمانے میں عام طور سے لوگ دنیا کو مضموم ہی سمجھتے ہیں. حالانکہ میں آپ کے سامنے کتاب و سنت سے نصوص پیش کر سکتا ہوں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ خیال صحیح نہیں ہے. سنی اللہ تعالی فرماتے ہیں کل ان کان آباؤکم ابناؤکم ازواجکم عشیرتکم اموالن اقترفوها پوری آیت لکھی پوری آیت لکھی. یعنی آپ کہہ دیجیے کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارا کنبہ وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور وہ تجارت جس میں نکاسی نہ ہونے کا تم کو اندیشہ ہو اور وہ گھر جن کو تم پسند کرتے ہو تم کو اللہ تعالی سے اور اس کے رسول سے اس کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ پیارے ہوں تو تم منتظر رہو یہاں تک کہ اللہ تعالی اپنا حکم بھیج دے. اور اللہ تعالی بے حکمی کرنے والے لوگوں کو ان کے مقصود تک نہیں پہنچاتا. یہ جو ان کا مقصود دنیا ہے. صاحب رومانی فرماتے ہیں کہ تجارت میں کساد بازاری ہو جانے سے مراد یہ ہے کہ وہ سامان جسے تم نے تجارت اور نفع کے خیال سے خریدا ہے مگر ایام موسم میں تمہارے مکہ مقدمہ سے باہر رہنے کی وجہ سے ان کی بکری کے ایام میں تم سے فوت ہو جائے اس لیے تم کو اس میں نقصان کا اندیشہ ہو. اس طرح مساکین اور یہ سب سے حدیث شریف میں آیا ہے
یہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر ضرب افروز ہوئے، اس حال میں کہ آپ کے سر کے بالوں میں پانی کی تراوٹ تھی. ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس وقت تو آپ بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہ ہاں صحیح کہتے ہو. اس کے بعد لوگوں میں غنا اور مالداری کی بات ہونے لگی. آپ نے فرمایا کہ غنا میں کچھ مذاکرہ نہیں، اس شخص کے لیے جو اللہ کا تقوی اختیار کرے. غنا اور مالداری کی بات ہونے لگی، آپ نے فرمایا کہ غنا میں کچھ مذاکرہ نہیں، اس شخص کے لیے جو اللہ تعالی کا تقوی اختیار کرے. اور یہ بھی سمجھ لو کہ متقی آدمی کو اگر صحت و عافیت حاصل ہو تو صحت اس کے لیے تقوی کے ساتھ مالداری سے بھی بہتر ہے، صحت کا درجہ بڑھائے. اور نفس میں خوشی اور انشراح کا ہونا، یہ تو اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. یہ انہوں نے فرمایا، بہت خوشی میں کی حالت میں مال کا بھی درجہ، صحت کا بھی درجہ بدلا دیا. مال کا بھی درجہ وہ بھی اچھی چیز ہے، اس سے بڑھ کر یہ صحت ہے. اللہ میں اثر کو صحت والے عفت والا مال دعا فرمائے. مالداری بات، آپ نے فرمایا کہ غنا میں کچھ مذائقہ نہیں ہے، اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے. متقی ہے کہ نہیں معلوم، کوئی بھی نہیں. حضرت سلیمان لکھا، دوسری لکھا ہو آگے ہوگا بھی. حضرت سلیمان علیہ السلام کیا غنی، یہ مبعوث تھے، غنی ہونے کے ساتھ بھی اللہ کے محمود تھے، نبی تھے. معلوم ہوا کہ غنا کے ساتھ نبوت جمع ہو سکتی ہے، یا نبوت کے ساتھ غنا بھی ہے. مالک بادشاہ تھے، اسی بادشاہ کسی کو ملی ہوئی. آپ نے فرمایا غنا میں کچھ مذائقہ نہیں، اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے. اور یہ بھی سمجھ لو کہ متقی آدمی کو اگر صحت و عافیت حاصل ہو، یہ صحت اس کے لیے تقوی کے ساتھ مالداری سے بھی بہتر چیز ہے، صحت و عافیت. یہ نبی بیان کر سکتا ہے درجات کا. مال میں بھی کیا ہے، آپ خیریت ہے، اس سے بڑھ کے صحت ہے. اب آپ کے لیے اور نفس میں خوشی اور انشراق ہونا، یہ تو اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. یہ نعمت ذاکرین کو ملتی ہے کہ نہیں؟ سابقون الخیرات، سبق المفردون. مفردون بڑھ گئے، یعنی جو جھوم کے ذکر کرتے ہیں وہ بڑھ گئے. یہ بھی اس کی تفسیر یہ مختصر. مفردون کا مطلب یہ ہے ذاکرین، اور پھر ذکر میں ان کو لذت آتی ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے. یہ تو اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. یعنی انسان کا ہر حال میں خوش رہنا اور منشرح رہنا، یہ حالت منجملہ خدائی بخششوں کے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دور سماعت خدائی بخشوں کے، جس کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے وہ بہت ہی خوش نصیب ہے. مار گیا، اور صحت اگر کسی کو ہو، اور صحت کے رہا کمانی نیت قلب، ہر حال میں خوش رہنا اللہ ہی دیتا ہے مجھے ہر حال میں خوش. یہ بھی اللہ کی توفیق ہی ہے. مجدی صاحب کہتے ہیں کہ جس طرح تم انعام کو اچھا سمجھتے ہو، انعام کو بھی اچھا سمجھو. آگے علم ہے انعام، اس سے سب خوش ہوتا ہے، لیکن خدا کی طرف سے انعام بھی ہے اور اعلام بھی. رامن رنج انعام بھی ہے اور اعلام بھی ہے. صادق کو جیسے انعام میں خوش رہنا چاہیے، اعلام میں بھی خوش رہنا چاہیے. مجدی صاحب کا بات، اللہ سب کو توفیق.
مطلب آتے ہی مطلب رنج ہوگا، میں جانتے ہیں بہت سی چیزیں، اب یہی سب چیزیں سنبھالے رہتی ہیں. حضرت جب آئے الہ آباد میں، یہاں بھی بڑی اشتہار بازی ہوئی حضرت کو بہت زیادہ، ہم لوگ مارے پیٹے تو دیہات چھوڑ کے آئے گورکھپور، گورکھپور میں ہوا، اب کیا بتانا، یہاں بھی ہوا، گورکھپور رہتا اس سخت تھا. حضرت بہت پرگردہ ہو گئے، بہت زیادہ پوچھا، خود فرمایا انہیں یہ سب بات کہتے نہیں تھے، کہا میں نے اللہ سے کہا اللہ جہاں میں جاتا ہوں یہی سب چیز پیش آتی ہے، کیا کروں، گاؤں میں تو قتل و قتال تھا، لاشیں مرے نہیں تھے لیکن ایسے ہی تھے، رمضان کے معاملے میں پیش آیا تھا، گھر میں اشتہارات لگے گمراہی کے، ہم لوگ اس میں تسلی تھی، ہم لوگ یہاں بھی پوری مخالفت ہوئی، اس وقت تو شبہ تھا کہ شاید جا ہی رہے، ہم لوگ مسجد نہیں جا سکتے تھے اس میں، اس میں جب آئے تھے حضرت کو دس آدمی پانچ آدمی رہتے تھے، وہ مسجد لے جاتے تھے ہمیں سنا سال میں، وہی جو بدماری میں بہت گرویدہ، بہت رنجیدہ، غمگین، لیکن ہم لوگ بدائی نہیں کرتے، میں کیا کروں جہاں جاتا ہوں اسی لیے. فرمایا تم کام کس کا کر رہے ہو، وہ تسلی ہوئی، کام تو حضور کا کر رہے ہو تو حضور پر تو چیزیں پیش آئیں، کیا مکے میں پریشان تھے، مدینے میں نہیں تھے کیا پریشان، مدینے کے بھی بہت مجاہدہ تھا، مولانا ظاہر تو مجاہدہ وہاں کہا جاتا ہے لیکن وہاں بھی کم نہیں، وہ فاقوں کا مسئلہ مدینے میں تو مکے میں تھوڑی تھا، مکے میں تو خوب تجارت ہو جاتی، خریدے ساتھ تھے، اصل تو مکے میں ہوا، لیکن ہم تو سمجھتے ہیں مکے ہی، مکے میں دوسری قسم بھی تھی اور مدینے میں دوسری قسم، حضرت عائشہ کہتی ہیں جیسے مہینے آگ نہیں جلتی تھی، وہ بھی راضی، وہ بھی راضی. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ غنا میں کوئی مذاقہ نہیں ہے مگر اس کی شرط تقویٰ ہے، متقی رہو جو جاؤ. بہت طویل مضمون ہے مذاکر، جن تک اس کو بیان کیا بن جائے، یعنی آدمی متقی ہے تو اس کے لیے مالدار ہونا کوئی برا نہیں ہے، اسے ایک مال فی نفسی کوئی بری چیز نہیں ہے، کوئی سانپ بچھو نہیں ہے کہ آدمی اس کو ڈس کہ آدمی کو ڈس لے، بلکہ اس کے تو جان بھی نہیں ہے، مال ایک بے جان شہ ہے تو مال تم کو کیا نقصان پہنچائے گا. اور آدمی جب متقی ہے یعنی اس کو اللہ کی اللہ تعالی کا آخرت کا خوف ہے تو اس کو حلال و حلال طریقے سے کسب کرے گا اور اس کے حقوق ادا کرے گا اور جائز محل میں صرف کرے گا، پھر ایسے مال میں کیا مذائقہ ہے. یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا لا باس بالغنا لمن اتق اللہ، لا باس، جو شخص اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کرے اس کے لیے غنا میں کوئی مذائقہ نہیں. ایک سال بہتر اوور میں نماز پڑھ رہے تھے شہر میں وہاں تھانے کے ساتھ، بارش ہونے لگی لیکن انہوں نے نماز پڑھا نہیں بلکہ اور زیادہ انشراح کے ساتھ خوشو خدو سے نماز پڑھی، پھر پڑھ چکے سب، پھر گئے اور اچھا کپڑا پہن کے آ گئے حضرت تھانے کے مجلس میں، کہا ایسے لوگوں مالداری مزید نہیں ہے، یہ مطلب ہے کہ کوئی پرواہ نہیں کپڑا خراب ہو جائے کپڑا مرنے نماز پہ پڑھا پھر آپ نے، یہ جو لوگ بھاگے یہ نہیں وہ بدین تھے لیکن ان کا ایک مقام دیا حضرت، میں نے خود سنا ماشاء اللہ سے یہ بات کہ ایسے لوگوں کے لیے گنا مجھے نہیں ہے، کپڑا دوسرا ہے بدل لیں گے لیکن نماز میں کیوں فطور ڈالے. ہم لوگ سب سے پہلے فطور نمازیں میں آتے ہیں، قصور ہے کہ نہیں نماز میں فطور ہونا، قصور کی بات ہے کہ نہیں. ہمارے مدعا کے لیے ارشاد کافی ہے،
ہمارے بدلے. دیکھیں ہم اور دوسری روایات سے بھی اس کی توجیہ و تشریح کرتے ہیں. مشکاۃ شریف میں یہ روایت ہے. حضرت ابو کفشن الماری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, بہت سی روایتیں ہیں. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ تین باتیں تو ایسی ہیں کہ ان پر میں قسم کھا سکتا ہوں, اور ایک بات بیان کرتا ہوں, تم لوگ اس کو سن کر یاد کر لو. جن پر قسم کھا سکتا ہوں وہ تین باتیں یہ ہیں کہ کسی انسان کا مال آج تک صدقہ کی وجہ سے کم نہیں ہوا. قسم کسی انسان کا مال آج تک صدقہ کی وجہ سے کم نہیں ہوا. یعنی صدقہ دیتے وقت یہ خیال ہو سکتا ہے کہ اس سے مال کم ہو جائے گا, اور شیطان اس وسوسے کے ذریعے انسان کو اس سے باز رکھتا ہے. تو سن لو کہ آج تک کوئی مثال ایسی نہیں ہے, ایسی نہیں پائی گئی کہ آدمی نے اللہ تعالی کی راہ میں مال خرچ اختیار خیرات کیا ہو اور اس کی وجہ سے اس کا مال ختم ہو گیا ہو اور وہ فقیر ہو گیا. صدقے کی وجہ سے نہیں ہوا, اور دوسری وجہ سے ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کسی انسان نے ظلم کیے جانے کے بعد صبر نہیں کیا مگر کہ اللہ تعالیٰ اس کی عزت اور بڑھا دیتے ہیں. کسی پر ظلم ہوا صبر کیا جو مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی عزت اور بڑھا دی اور اس کو پہلے سے زیادہ معزز فرما دیا. آج ہی کر حضرت جی جہاں سے نکلے ہم لوگ کیسے ہی تھے پورے پورے وہاں بھی پھر یہاں عزت ملی کہ نہیں. علامہ ابراہیم قاری تھے یہ سب چھوڑیے, علامہ جو ان کو استاد تھے سفر بند کر چکے تھے, گرجے پڑھتے آئے کہاں بسم اللہ تمہاری وجہ سے آیا ہوں, کیونکہ نسبت کی طلب تھی ان کو علامہ کو, جبکہ ان کو اجازت بھی استعمال رہا پوری وہ سیولوں سے. کہا میرا شاگرد ہے لیکن میں چلوں گا. جناچہ وہاں یہ پلیٹ فارم جو تھا پلیٹ فارم بہت دور تھا, اب اس میں مجھے ہم لوگوں کو کیا سوچ لے لیے ہوتے وہ جو چلایا جاتا ہے وہ بیٹھا کے نہیں پیدل ہی آئے. ایک کلو میٹر ہے قریب قریب وہ پہلے تھا ویسے آئے تھک گئے. دیکھیے صرف اللہ کے لیے عزت ان کی بڑھی کہ نہیں, حضرت کی بھی عزت بڑھی اور ان کی بھی عزت بڑھی. اللہ کی طلب میں یہ گوارا کیا انہوں نے مشقت کو اللہ کی طلب میں. استاد طالب علم کے ہاں اپنے شاگرد کے ہاں تھا, انہوں نے بالکل حضرت کے ساتھ مرشدانہ بالکل معاملہ, اور حضرت نے ان کے استادانہ کو چھوڑا نہیں, وہ پورا پورا استاد کا حق حضرت, اور وہ انہوں نے مرشد بنا تو وہی حق بھائی جو وہ کہیں وہی کریں گے. مرشدانہ استاد مقرر میں شاہدیا بھیجتے تھے. بہرحال تیسری بات یہ کہ کسی شخص نے سوال کا دروازہ نہیں کھلا مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر فخر کا دروازہ کھول دیا. سوال رکھو اللہ ہی سے سوال کرو. آگے بیان کر رہے ہیں ایک اور حدیث بیان. ایک تو وہ شاید جس کو اللہ نے مال بھی دیا ہے اور علم بھی, بھائی علم کی وجہ سے مال کے بارے میں وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اس کے مال میں حق کے مال یا حق کے علم ادا کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے. یہ شاید مرتبہ میں سب سے افضل ہے, مال دیا ہے علم دیا ہے دونوں کا حق ادا کرتا ہے. مال علم یہ نہیں کہ مال آیا تو بالکل دنیا دار ہو جاؤ, وہ تو اور زیادہ ہے. تھوڑا سا رجحان ہوا تھا تھوڑا سا, ہم تو وہ کہہ بھی نہیں سکتے. یہ بھی علم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, صحابہ پر جب دنیا وسیع ہوئی ہے تو ذرا سا کچھ فرق آیا تھا. علم یعنی للذین, کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ لوگوں قلوب دھر جائے اللہ کے ذکر سے؟ بس صحابہ بھی متحیر ہو گئے,
علم یعنی ڈر گئے، علم یعنی للذین آمنوا ان تخشى قلوب الذکر، ذکر بڑھنا چاہیے، علم جتنا بڑھے، مال بڑھے، علم بڑھے، مال بڑھے، اللہ کی یاد بھی بڑھنی چاہیے، علم ہی نعمت ہے، مال ہی، اور علم کی وجہ سے مال کے بارے میں وہ اللہ سے ڈرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو اس کے مال میں حق مال یا حق علم ادا کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے، یہ سب مرتبے میں سب سے افضل ہے، مال دیا، علم دیا، نہیں اس کی قدر کرتا ہے کہ اللہ کا دیا ہے، اور وہ افضل منازل پر فائز ہے، یہ حضرت دوسرا مشن یہ مضمون ہے، ہم نے بھی لکھا الحمدللہ، یہ بالکل یاد نہیں تھا مجھے، ویسے ہی میں دیکھا دیکھا وہ قصہ جو بھی ہے تو آئے بھی نہیں، لیکن میں کہا ضروری تو ہے، دوسرا وہ شخص ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو علم تو دیا مگر مال نہیں دیا ہے، یہ سب بوجہ علم دین ہونے کے اپنی درست اپنی نیت درست رکھتا ہے کہ ہم کو اللہ نے علم دیا ہے، وہ افسوس نہیں کرتا ہے، اور یہ کہتا ہے کاش اگر میرے پاس بھی مال ہوتا تو میں بھی فلاں دیندار مالداروں کی طرح اچھے طرح دین کا کام کرتا، یہ نیت کرتا، تو اس کا اور اس کا دونوں کا اجر ایک سا ہے، سبحان اللہ، مال نہیں ہے لیکن نیت ہے اس کی، ایک کو تو عمل صالح کرنے کا، دوسرے اس کے حسن نیت کا، تیسرا وہ شرط ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مال تو دیا ہو مگر علم نہ دیا ہو، تو وہ علم کی روشنی نہ ہونے کی وجہ سے اپنے مال میں خفتی ہو کر اندھا دھند تصرف کرتا ہو، یعنی خوب اچھی طرح سے اپنے نفس کے شہوات و لذات و مناہیات و لغویات میں صرف کرتا ہو، لکھ رہے نہ ان میں اس کو اللہ کا ڈر ہو اور نہ صلہ رحمی ہی کا اور نہ صلہ رحمی ہی کرتا ہو اور نہ کسی طرح کا حق مال ادا کرتا ہو، اس شخص کا مرتبہ سب سے زیادہ خبیث ہے، اخبص المنازل میں پڑا ہوا ہے، چوتھا وہ شخص ہے کہ اللہ نے نہ تو اس کو مال ہی دیا اور نہ علم ہی عطا فرمائے، اسی وہ کہتا ہے کہ کاش اگر میرے پاس بھی مال ہوتا تو فلاں فاسق و فاجر کی طرح میں بھی خوب منسلے اڑاتا، پر چونکہ یہ اس کا عزم ہے اس لیے یہ اور وہ شخص جو کہ برائیوں میں مبتلا ہے دونوں گناہ میں برابر کر نہیں رہا لیکن نیت ہے، میں کہتا ہوں دیکھیے یہاں جس شخص کا مرتبہ سب سے افضل بیان فرمایا گیا ہے وہ ایسا شخص ہے جس کے پاس مال بھی تھا پر مال کو زیادتی مرتبہ میں دخل ہوا، مال تو پہلا مال ہے اور علم بھی ہے، یعنی وہ معین بنا اعلیٰ مرتبہ پہنچنے کا، یہ علم ہے لیکن اس کے ساتھ مال بھی ہے، تو اسی علم کو بڑھایا اس نے، یہ لکھ رہے ہیں ادھر لکھ رہے ہیں، وہ ایسا شخص ہے جس کے پاس مال بھی تھا جو افضل کہا تو مال کو بھی لے آئے اس میں، علم اور مال دونوں اس پر استدلال کر رہے ہیں کہ مال کی کچھ حیثیت سے تب تو اول درجے میں اس کا دخل ہوا، یہ سمجھ گیا، استدلال بہت مانا کا ہوتا تھا، جس شخص کے پاس مال بھی تھا پر مال کو ذاتی مرتبہ میں دخل ہوا، یعنی وہ معین بنا اعلیٰ مرتبہ تک پہنچے گا، لہذا اس کو مترکن مضموم کیسے کہا جا سکتا ہے، جو اعلیٰ درجہ پہنچانے تک خالی علم نہیں ہے بلکہ علم کے ساتھ ساتھ مال بھی ہے، یہ بحث کسی نے نہیں کیا، علماء میں سے وہاں علی میں نے خود کہا، بالکل ہر ایک سو حدیث ہے، حدیث میں اس کی استدلال یہ ہے کہ مال کو یہ اعلیٰ درجہ کس کا ہے جس کو علم ہو اور مال بھی ہو، مال کا لفظ آئے گا نہیں، ہم خود ذہن میں نہیں رہتا بلکہ ہم انہوں نے کہا ہے، یہ استدلال مال پر ہے، باریکی ہے کہ نہیں، لہذا اس کو مترکم مضمون کیسے کہا جاتا ہے، جیسے علم کا دخل ہے بلندی تک پہنچانے کا، اسی طرح مال بھی اس میں شریک ہے، مال شریک،
معلوم ہوا کہ مال اور دنیا مطلقاً مضموم نہیں ہے بلکہ مضموم ان کا سوء استعمال ہے، برا استعمال. یعنی یہی دنیا اگر کفر اور فسق اور معصیت اور ترک احکام الہی کا سبب بن جائے تو اس سے بڑھ کر کوئی شے منحوس اور مضموم نہیں ہے. لیکن اگر اسی دنیا کو ایمان اور طاعت کا، تقویٰ و طہارت کا اور اللہ تعالیٰ کی محبت اور معرفت کا موقع اور محل بنایا تو اس کے عمدہ ہونے میں کس کو کرام ہو سکتا ہے. ہم نے کہا بلال بھائی اطلاع بڑا رسالہ اس کو عید سپوا دیجیے، عید آزاد کی حقیقت ہے نا، اس سے بڑا ہے یہ تین قسطوں میں. اس حدیث میں علم و مال دونوں کا تذکرہ آیا ہے، پر جہاں جہاں مذمت آئی ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ اس کا علم تھی، علم نہیں تھا اس وجہ سے مال میں مذمت آئی. یہ ورنہ تو مال کے ساتھ ساتھ اگر علم بھی ہوا ہوتا تو اسے اس میں چار چاند لگا دیتا مال کے، اور افضل منازل پر انسان کو پہنچا دیتا. پس اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ارشاد لا باس بالغنا لمن اتقى الله عز وجل، اس غنا میں کوئی حرج نہیں ہے جو اللہ کے تقوی کے ساتھ ہو. حقیقی کتنی عمدہ بات ہے، لا باس بالغنا لمن اتقى الله عز وجل. یہ پوری شرح موجود ہے، کیونکہ یہاں پہلی قسم بھی بیان فرمائی، یہ ایک بندہ ہے جس کو اللہ نے مال بھی دیا ہے اور علم بھی. اب دیکھیں وقت بڑھانے کی بات ہے، اب بار بار اس کو کہہ رہے ہیں تاکہ آوے عظمت اس کی آوے اور اس کا صحیح منصب ذہن میں ہو. جس کو اللہ نے مال بھی دیا ہے اور علم بھی، چنانچہ اس علم ہی کی وجہ سے وہ اپنے مال میں اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اور اس کے سارے حقوق ادا کرتا ہے. علم کی بھی ضرورت ہے، یہی میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ جس طرح اسلام دین اور ایمان یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں، اسی طرح سے مال بھی اللہ کی ایک نعمت ہے. البتہ اگر آدمی اس میں ایسا منہمک ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی کو بھول جائے تو یہ اس کی جہالت ہے اور خپتی پن ہے. اسی قسم کی حدیث شریف میں اقبص المنازل کا، اسی وجہ سے اس کو اقبص المنازل، مال ہوا خوب نہ ہو نہیں تو کتاب و سنت میں مال کے متعلق یہ سب تفاصیل موجود ہیں. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیدا فرمائیں اور ہمارے اندر حوائج اور ضروریات رکھیں اور اس کے پوری ہونے کے ذریعہ مال کو قرار دیا ہے اور پھر اسی کی تفصیل نہ بیان فرمائیں؟ جیسے علم کی تفصیل ہے، مال کی بھی تفصیلات ہے، مال کی بھی تفصیلات. آپ نے دیکھا کہ صرف اسی ایک حدیث میں کیسی مفصل گفتگو فرمائی، لیکن ہم لوگ اسے آپ کو بتاتے ہی نہیں. مولویوں کا کہہ رہے ہیں اپنے ہم لوگ، جس کی وجہ سے لوگ خرابیوں میں پڑے ہوئے ہیں. ورنہ اگر آج ان عوام الناس کو دنیا کے حقوق اور اموال کے حدود بتائے جائیں تو یہ لوگ دین میں سبقت لے جائیں. اس لیے کہ ان کے اندر دین کی زیادہ طلب دیکھتا ہوں، مگر اپنی کم علمی سے مجبور ہیں. بس اگر علماء ان چیزوں کو وعدے کریں تو بس راستہ ان کے لیے صاف ہو جائے اور عمل آسان ہو جائے. بہت طویل مضمون ہے، پہلی قسط نہیں ہے اب دوسری قسط. بہت اچھی تم اپنے بعد اپنے ورثہ کو مالدار چھوڑ جاؤ، یہ اس سے کہیں بہتر ہے کہ تم ان کو محتاج چھوڑ گیا کہ وہ تمہارے بعد دوسروں کے دستے نگر ہو جائے.
بہت صفات کی بات نہیں ہے. اور بے شک تم نے جو بھی نفقہ اپنے زوجہ اور اولاد پر صرف کیا ہے وہ سب کا سب صدقہ ہی ہے. یہاں تک کہ وہ لقمہ جو تم نے اپنے بیوی کے منہ میں ڈالا وہ بھی صدقہ ہے. اور شاید کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس بیماری سے کھڑا کر دیں اور کچھ لوگوں کو نفع بیماری کے بعد. مال کی شرعی ہے سر. وقال احد علماء الاقتصاد من ربى ابنه على الاقتصاد افادة اکثر مما یترک لہ ثروت واخرۃ. کسی عالم کا مقولہ ہے کہ جس نے اپنے بچوں کو تربیت میانہ روی سے کی, یعنی ان کے کھلانے پلانے یا پہنانے میں فضول خرچی نہ کی اور اس کی تعلیم بھی دی, تو اسے اس کو کہیں زیادہ نفع پہنچایا کہ اس سے اس کے لیے بہت زیادہ مال چھوڑ جاؤ. تربیت یہ بہت بڑی بات ہے. وہ سب فتر قبول والے اقتصاد حاصل کرامی اقتصاد اور اپنے آمدنی میں کچھ بچا لینا ہے, یہ تدبیر مند ہے. بہت ہے سوری ہوا کہ ڈیڑھ گھنٹے میں سنایا تھا ہم نے اس کو. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح راستے پر دینی ہے یہ دنیا بھی اس کے اندر اعتدال پیدا فرمائے اور اللہ کے مرضی متعدی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دین متعدل ہے وسط والا دین ہے, پورا دین ہی ہمارا وسط والا ہر چیز میں. اس بنا پر اس دین وسط پر ہم کو قائم رکھیں, ہم کو ہماری تمام اولاد کو بلکہ تمام مسلمانوں کو اس پر کام نہ فرمائے, صحیح علم بھی عطا فرمائے اور اس پر عمل کی بھی توفیق. میں دعا کے لیے اللہ تعالیٰ حافظ ربنا تمام بردنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللہ تعالیٰ علم کے ساتھ عمل کی توفیق ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ علم نبوی کے مطابق ہمارے عمل کو بنا دیئے, کتاب و سنت کی پوری رہبری فرمائیے, کتاب و سنت سے رہنمائی فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.